आज़ाद बुल इंडिया आप देख रहे हैं, आपके साथ में आदिल खान आज़ाद। गज़ा में आईडीएफ थक गई है और गुहार लगा रही है। और दूसरी खबर, हमास आईडीएफ के फौजियों को अगवा करने की कोशिश कर रहा है, तस्वीरें सामने आई। दोनों खबरें आपके सामने रखने जा रहे हैं एक एक करके, और इन खबरों के अलावा भी दो और अच्छी बड़ी खबरें होंगी। तो पहली खबर यह है कि गज़ा से निकलने की फरियाद कर रही है इस्राएली फौज। फौजी कह रहे हैं कि हम थक चुके हैं, अब वापस नहीं जाएंगे। क्या ये उस हारे हुए इरादे का इजहार है जो अब तक जीत का ढोल पीट रहा था? क्या ये इकरारनामा है कि आईडीएफ गज़ा में जीत का मिशन पूरा नहीं कर पा रही और ना कर सकती है, और उसके फौजियों को अब अपनी जान का खौफ सता रहा है, डर सता रहा है? यानी गज़ा में मदद भेजने के जो सिलसिले शुरू हुए हैं, वो इसराइल का जो नर्म पड़ने का सिलसिला शुरू हुआ है, वो सिर्फ इंटरनेशनल प्रेशर की वजह से उठाया गया कदम नहीं है, बल्कि इसकी एक वजह आईडीएफ का टूटता हौसला भी है। 1 अगस्त को द टाइम्स ऑफ इसराइल और इसराइल के अखबार हारेट्स ने जो बताया, वो इस पूरे मिशन की कलई खोल कर रख देता है। इसराइली फौजी कह रहे हैं हम थक चुके हैं, देखिए द टाइम्स ऑफ इसराइल, और अब बस बहुत हो गया, हम थक चुके हैं। गज़ा के शहर बेत हनून में मीडिया टूर के दौरान आईडीएफ के सिपाहियों ने इसराइली रिपोर्टर से कहा, अपनी रिपोर्ट में हमारा जिक्र ज़रूर करना, हमारा नाम लिखना। रिजर्व सोल्जर्स और एक्टिव ड्यूटी वाले सब थक चुके हैं ये लिखना और दुनिया को बताना। एक इसराइली फौजी ने कहा, मैं आर्मी को बता चुका हूँ कि इस टूर के बाद वापस गज़ा नहीं जाऊँगा, मुझे अब और नहीं रहना। लोग समझते हैं थकावट मतलब बस नींद की कमी है, लेकिन असली थकावट इससे कहीं आगे है। लोग यहाँ बुरी तरह टूट चुके हैं, पूरी तरीके से ज़हनी तौर पर हार चुके हैं। जिस फौजी ने कहा कि अब हम गज़ा वापस नहीं जाएंगे इस टूर के बाद, दरअसल ये मीडिया का टूर था। मीडिया को ले जाया गया गज़ा की हालत दिखाने। बेत हनून में बहुत तबाही है, उसकी बात आगे बताऊंगा क्या हुआ है। तो इस टूर के इस मीडिया के जमावड़े के साथ कुछ फौजियों को भेजा गया था। उन फौजियों को जो गज़ा में पहले जंग लड़ चुके थे, अभी उधर इसराइल गए हुए थे। उन्होंने कहा हम इन मीडिया वालों के साथ तो जा रहे हैं, लेकिन दोबारा लड़ने भेजोगे? नहीं जाएंगे। एक और सिपाही ने जो कहा, वो और एक हकीकत खोलता है। उस सिपाही ने कहा इसराइल के मीडिया वालों से गज़ा की ज़मीन पर खड़े होकर इस टूर के दौरान कि हमारे पास इतने लोग ही नहीं बचे कि सारे मिशन पूरे कर सकें। ये बताता है कि बड़ी तादाद में या तो इसराइली फौजी मारे गए या ज़ख्मी हो गए। फिलहाल फिगर नहीं है तो मैं कोई आंकड़ा नहीं दूंगा, लेकिन उसने ये कहा कि हमारे पास फौजी नहीं बचे कि हम सारे मिशन अंजाम दे सकें। जो हम पर बीत रही है वो बाहर की दुनिया को बताइए, ये फौजी उस मीडिया कर्मी से कहता है। वो कहता है यहाँ हालात बहुत ख़राब हैं। और सबसे चौंकाने वाली बात, गज़ा में मीडिया के लोगों के इस टूर के आखिर में अफसरों ने वायरलेस पर हुक्म दिया, फायरिंग करो, ओपन द फायर, ताकि कैमरों को लड़ाई का कुछ फुटेज मिल सके कि लड़ाई हो रही है गज़ा में, फुटेज मिल सके। और बस फिर मशीन गनों से आवाज़ें गूंजने लगी। जब रिपोर्टर्स ने पूछा क्या ये सब कुछ मीडिया को दिखाने के लिए था, ये फायरिंग वगैरह, तो आईडीएफ अफसर हंसते रहे लेकिन जवाब ना दे सके। ये मैं नहीं कह रहा, ये पूरा इसराइली अखबार में पूरी रिपोर्ट लिखी हुई है। तो क्या अब ये साफ नहीं हो गया दोस्तों कि इस जंग का सारा तमाशा थका देने वाला एक नाटक बन चुका है, जिसमें ना जोश बचा है ना कोई मकसद? क्या ये जंग नेतन्याहू बस अपनी कुर्सी बचाने के लिए लड़ रहा है, जबकि उसकी फौज को पता है कि उसे कुछ भी हासिल होने वाला नहीं है? क्या गज़ा को तबाह कर देने वाली ये जंग इसराइली आर्मी की साख को भी तबाह कर देने वाली जंग बनने वाली है? ये सवाल है। इन सवालों के जवाब के लिए कुछ दिन इंतज़ार और करना होगा। जब सीज़फायर होगा या जंग बंद होगी, फिर सब कुछ साफ हो जाएगा, किसने क्या खोया, किसने क्या पाया। गज़ा के लोग सब कुछ खो चुके हैं, एक ईमान के अलावा उनके पास कुछ बाकी नहीं। लेकिन इसराइल ने क्या क्या खो दिया, ये हमें जंग बंदी के बाद ही पता चलेगा। बढ़ते हैं आगे। इसराइली अखबार हारेट्स ने 1 अगस्त को जो खबर छापी है, उसके मुताबिक इसराइली फौज खुद को अपनी लीडरशिप की वजह से गज़ा में फंसा हुआ महसूस कर रही है। गज़ा की ज़मीन पर अफरा तफरी है। इसराइली सियासत के अंदरूनी झगड़े और नेतन्याहू पर प्रेशर और इसराइली फौज को सताने लगा एनेक्सेशन का डर, ये सब इस खबर के पहलू हैं जो दूसरी खबर में सुनाने जा रहा हूँ। गज़ा में जारी बर्बादी और भूख की तस्वीरों ने पूरी दुनिया की राय बदल दी है। लोग फ़लस्तीन की हिमायत में आ गए हैं, इसराइल से कह रहे हैं कि ये वहशियानापन बंद करो।
اب حالات ایسے ہیں کہ حماس نے بات چیت میں ایک نئی بڑھت حاصل کر لی ہے۔ سمپیتھی غزہ کے لوگوں کے ساتھ آ کر کھڑی ہو گئی ہے۔ اس بیچ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے خاص انوائے اسٹیو وٹکوف کو جلد بازی میں اسرائیل بھیجا تاکہ بات چیت دوبارہ شروع کروائی جا سکے، لیکن یہ کوشش بھی دیر سے آئی اور اس کے کامیاب ہونے کے چانس بھی کم ہے۔ وٹکوف کا آج غزہ دورہ بڑا اہم، اس پر الگ سے بات کریں گے۔ غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ صرف امیج مینجمنٹ یا پروپیگنڈا کا مسئلہ نہیں رہ گیا، بلکہ یہ اب ایک ناقابل برداشت حقیقت بن چکا ہے۔ بمباری، عام لوگوں کا قتل اور غزہ کے شہروں کو زمین سے مٹا دینے کے بعد اب وہاں پر بھوک کا قہر بھی ٹوٹ پڑا ہے، اور یہ سب کچھ صرف کچھ حصوں کی نہیں بلکہ پورے غزہ میں پھیلنے والی تباہی کا اشارہ ہے، اس کی داستان ہے۔ اسرائیل کی فوج اب اندر سے بھی پریشر میں ہے۔ لیڈرز بار بار غزہ کو اسرائیل میں ملانے یعنی اینکس کرنے کی بات کر رہے ہیں، غزہ کو قبضانے کی بات کر رہے ہیں، لیکن فوج کو لگتا ہے کہ یہ حماس کے خلاف کوئی اسٹریٹجی نہیں بلکہ اسرائیلی کٹر پنتھیوں کا ایجنڈا ہے، کٹر پنتھی منسٹرز کا ایجنڈا ہے۔ انہیں نہیں پتا فوج کتنی ماری جائے گی، کتنا خون بہانا پڑے گا اپنا۔ اسرائیلی منسٹرز کچھ بھی کہہ رہے ہیں، IDF اس سے بچنے کی کوشش کر رہی ہے۔ غزہ میں اسرائیلی فوج جو بھی پلان بنا رہی ہے وہ ڈوبتے ٹائٹینک پر کرسیاں ادھر ادھر کرنے جیسا ہے۔ اصل مسئلہ وہیں کا وہیں ہے، جو جہاز ڈوبنا ہے وہ ڈوب کر رہے گا، بھلے آپ کہیں بھی بیٹھ جائیں۔ ہاں، وہ خبر کہ حماس کے لڑاکے IDF کے فوجیوں کا اغوا کرنے کی کوشش تیز کر چکے ہیں۔ IDF نے دعویٰ کیا ہے کہ حماس نے اس کے فوجیوں کو اغوا کرنے کی کوشش کی تھی اور ایک ویڈیو بھی لیک ہو گیا جس میں تیاری دکھائی گئی تھی۔ غزہ کے خان یونس میں کم سے کم 12 حماس لڑاکوں نے اسرائیلی فوج پر گھات لگا کر جال بچھا کر حملہ کرنے اور IDF کے فوجیوں کو اغوا کرنے کی کوشش کی۔ IDF کا یہ دعویٰ ہے اور اس کا دعویٰ ہے کہ یہ آپریٹیوز، یہ لڑاکے رائفل اور RPG سے لیس تھے اور ایک سپلائی روڈ کے کنارے کمبلوں کے نیچے چھپے ہوئے تھے۔ میں جو آپ کو ویڈیو دکھا رہا ہوں اسے دیکھتے رہیے، یہ وہ لیک ویڈیو ہے، پھر بھی ہم اسے IDF کو ہی اس کا کریڈٹ دیتے ہیں کہ ان کی طرف سے یہ نہ جانے کس نے لیک کر دیا ہے۔ گولانی بریگیڈ کی 13ویں بٹالین نے ڈرون کی مدد سے انہیں دیکھ لیا اور ایئر فورس کا ہرمس 450 UAV یعنی ڈرون بلا لیا، لیکن تب تک حماس کے لڑاکے پاس کی سرنگ میں اندر ایک ایک کر کے اترتے چلے گئے تھے۔ IDF کے مطابق اس دوران حماس کا ایک ڈرون بھی اڑتا دکھا جو شاید حملے میں مدد کر رہا تھا۔ یہ پوری جو کاروائی تھی وہ ایک لیک ہوئے ویڈیو میں دکھ رہی ہے جو سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ IDF اب اس ویڈیو کے لیک ہونے کی جانچ بھی کر رہی ہے، لیکن IDF کو ڈر ہے کہ حماس کی اسٹریٹجی اب صرف آفینسو یا ڈیفینسو نہیں بلکہ اس کے فوجیوں کو اغوا کرنے کی بھی ہو چکی ہے تاکہ مول بھاؤ میں اور چڑھ کر بیٹھا جائے۔ ایک اور خبر ہے، اسرائیل کی ڈیفنس فورسز کی یعنی IDF کی ایک اور ڈویژن غزہ سے باہر نکل گئی ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ لوٹ کر اسرائیل آ گئی ہو۔ بہت سے لوگ ہو سکتا ہے آپ کو جھوٹ بول دیں، بہت سے لوگ یہ بھی مکاری اور جھوٹ بول رہے ہیں کہ سعودی عرب کی فوج پہنچ گئی ہے۔ مجھ سے کسی لوگوں نے پوچھا تو میں نے کل آپ کو بتایا تھا کہ سعودی عرب کی طرف سے مدد گئی ہے اور بہت بڑی مدد گئی ہے، 58 ایئر کرافٹس میں اور 8 پانی کے جہازوں میں، لیکن ایک بھی سعودی فوجی اس کے ساتھ نہیں گیا، کیونکہ آپ بہت ہی آسانی سے فرق سمجھ لیجئے، یہ ہیومینیٹیرین ایڈ ہے، ملٹری ایڈ نہیں ہے جو ملٹری جائے گی۔ اور اگر ملٹری اب جا سکتی تو پہلے بھی چلی جاتی۔ کیوں؟ اسرائیل نے اجازت نہیں دی تھی، دروازے نہیں کھولے تو کوئی آتا گولی مارتا سیدھا۔ اب اجازت دی ہے دنیا کی نظر میں تو سب لوگ مدد بھیج رہے ہیں، لیکن مدد کے ساتھ کوئی اپنی ملٹری نہیں بھیج سکتا، اس کی تو اجازت نہیں ہے نا؟ کون بھیج دے گا؟ ورنہ تو جسے آپ چاہتے ہوں گے اس کی بھی ملٹری جا سکتی ہے، پھر اگر سعودی کی جا سکتی ہے تو ملٹری چھوڑیے، کوئی عام آدمی بھی سعودی سے نہیں گیا ہے، ان کی مدد گئی، جہازوں سے اتری، اب اسے جو وہاں پر NGOs ہیں اور مصر کی حکومت کے اور لوگ ہیں آفیشلز، وہ سب مل کر یہاں تک پہنچا رہے ہیں، یا جارڈن سے جیسے بھی۔ خیر، یہ خان یونس اور غزہ شہر کے شجاعیہ اور زیتون علاقوں میں کئی مہینوں تک کئی آپریشنز چلنے کے بعد IDF کی 98 جو ڈویژن ہے وہ غزہ پٹی سے اسے ہٹا لیا گیا ہے۔ پیرا ٹروپرز اور کمانڈو جو یونٹس ہیں ان سے یہ مل کر ڈویژن بنائی گئی، اس میں وہ سارے لوگ ہیں، مطلب ایلیٹ ڈویژن ہے۔ مئی میں انہیں ساؤتھ غزہ کے خان یونس میں تعینات کیا گیا تھا۔ جون میں ایران کے ساتھ جنگ کے دوران اسے کچھ وقت کے لیے
غزہ پٹی سے ہٹا لیا گیا تھا، یہ بھی ایک بات سامنے آئی۔ ڈر تھا یا پتہ نہیں کیا یہ تھا کہ کہیں وہ گراؤنڈ والا، حالانکہ ایران کے خلاف زمینی جنگ کیسے لڑے گا اسرائیل۔ اس کے بعد اسے غزہ شہر میں پھر سے تعینات کیا گیا، غزہ سٹی میں۔ آئی ڈی ایف کا کہنا ہے کہ ڈویژن نے نارتھ غزہ سے اپنا جو ایکٹیویٹیز تھیں وہ جاری رکھیں اور اس کے بعد وہ ان کا مشن پورا ہو گیا۔ اب آئی ڈی ایف کا کہنا ہے کہ اس ڈویژن کو دوسرے کاموں کے لیے لگایا جا رہا ہے۔ تو ابھی یہ غزہ کے بارڈر پر ہی رہیں گے، غزہ سے باہر نہیں آ رہے ہیں۔ ہاں، یہ دیر البلا، خان یونس یا غزہ سٹی میں اب نہیں رہے گی ڈویژن۔ اگر آپ نے سنا ہو کہ غزہ سے فوجی بھاگے، نکل آئے، پلیز میں نے آپ کے سامنے پڑھ دیا۔ ایمنل مینی فیبین یہ ٹائمز آف اسرائیل کی رپورٹر ہیں اور یہ فوٹیج آئی ڈی ایف کی تھی، میں کریڈٹ انہیں کو دیتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ، سلامت رہیے، خوش رہیے۔